بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم پیارے بچوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج ہمارا عنوان ہے قواعد۔ قواعد میں آج ہم گنتی ایک تینتیس کریں گے۔ ارتکاز ہے ہندسوں میں، لفظوں میں اور ترتیب سے۔ گنتی کو ہم ہندسوں میں لکھیں گے، لفظوں میں بھی اور ترتیب سے۔ پیارے بچوں، آج ہمارے تدریسی مقاصد ہیں طلبہ اس قابل ہوں گے کہ گنتی ہندسوں، لفظوں اور ترتیب سے آج خود لکھ سکے۔ تو یہ دیکھیے، سب سے پہلے یہ آپ کے سامنے جو سلائیڈ ہے وہاں پہ ہم نے گنتی ایک تا بیس، یہ آپ نے پہلے بھی کی ہے۔ یہ ہم نے پہلا کالم ہے ہندسوں میں، دوسرا ہے الفاظ میں، تیسرا ہے ترتیب سے۔ ٹھیک ہے، ایک ایک کا ترتیب ہے پہلا، پھر دو دوسرا، تین تیسرا، چار چوتھا، پانچ پانچواں، چھ چھٹا، سات ساتواں، آٹھ آٹھواں، نو نواں، دس دسواں، گیارہ گیارہواں، بارہ بارہواں، تیرہ تیرہواں، چودہ چودہواں، پندرہ پندرہواں، سولہ سولہواں، سترہ سترہواں، اٹھارہ اٹھارہواں، انیس انیسواں، بیس بیسواں۔ تو پیارے بچے، جو گیارہ سے اٹھارہ تک ہے، جو پہلا الفاظ کی بناوٹ ہے لفظوں کی، جیسے قاف یہ الف یا رے، یہاں تک تو سیم ہی رہتی ہے۔ جو گول ہی ہوتی ہے اس کو ہم دو چشمی ہے میں بدل کے اس کے ساتھ ہی واؤ اور الف اور نون گننا، جتنے بھی ادھر اٹھارہ تک سب میں گول ہے کا استعمال، آخری حرف جو ہے وہ گول ہے۔ تو گول ہی کو ہم دو چشمی ہے میں بدل کے، تو پھر اس کو ہم ساتھ واؤ کو جوڑتے ہیں، پھر الف اور نون گننا، ترتیب میں یہ یہاں تک ویسے ہی آتا ہے۔ انیس میں کوئی دو چشمی ہے نہیں ہے، بیس میں کوئی بھی دو چشمی ہے نہیں ہے۔ آگے ہے اکتیس، اکیس سے تیس تک، اکیس اکیس اکیسواں، بائیس بائیس بائیسواں، تیئیس تیئیس تیئیسواں، چوبیس چوبیسواں، پچیس پچیسواں، چھبیس چھبیسواں، ستائیس ستائیسواں، اٹھائیس اٹھائیسواں، انتیس انتیسواں، تیس تیسواں۔ تو پیارے بچوں، یہ آپ نے جو ایک تا بیس تک ہے وہ ہم نے پہلے بھی کی ہوئی ہے گنتی، وہ آپ نے دہرانی ہے بس۔ یہ اکیس سے تیس تک یہ جو گنتی ہے، یہ آپ نے اچھی طرح سے ان کو شوشوں کا خیال رکھنا ہے، نقطے کہاں پہ ڈالنے ہیں وہ آپ نے مد نظر رکھنا ہے اس چیز کو، اور خوش خط کر کے قواعد کی طرف آپ نے یہ کام کرنا ہے۔ تو آپ کا جو کام ہے سرگرمی ہے، صفحہ نمبر بیس پر سرگرمی نمبر آٹھ، ادی گئی عددی ترتیب لکھیے۔ ٹھیک ہے، یہ آپ نے گیارہ گیارہواں، بارہ بارہواں، یہ آپ نے ترتیب لکھنی ہے۔ یہ الفاظ میں دی ہوئی ہے گنتی، تو آپ نے ان کو ترتیب سے لکھنا ہے۔ صفحہ نمبر بیس پر آپ کی یہ سرگرمی ہے، سرگرمی نمبر آٹھ ہے۔ اب گھر کا کام سمجھ لیجئے۔ پچھلی دونوں سلائڈز میں دی گئی گنتی ایک تا بیس کو بغور پڑھیے اور اضافی شیٹ پر اس کی مشق کریں۔ یہ آپ نے غور سے اس کو پڑھنا ہے اور اس کو آپ نے کسی بھی رف شیٹ پر کرنا ہے۔ ٹھیک ہے، اپنی کتاب کے صفحہ نمبر، اب دوسری پہ آپشن ہے، اپنی کتاب کے صفحہ نمبر بیس پر دی گئی سرگرمی نمبر آٹھ، دی گئی گنتی کی عددی ترتیب لکھیے۔ ٹھیک ہے، پھر اس کے بعد آپ نے کرنا ہے کہ اپنی اردو کی نوٹ بک پر قواعد کی طرف اکیس تا تیس گنتی ہندسوں، لفظوں اور ترتیب سے لکھنی ہے۔ ٹھیک ہے، ایک تا بیس پہلے ہی آپ کی لکھی ہوئی ہے قواعد کی طرف، آپ نے اکیس سے تیس تک لکھنی ہے۔ ٹھیک ہے، عنوان لکھنا ہے آپ نے قواعد گنتی اکتیس تا تیس، ارتکاز ہندسوں میں، لفظوں میں اور ترتیب سے، اور پھر تین کالم بنا کے جیسے میں نے پیچھے بنائی ہے سلائڈس پہ، بالکل ویسے ہی آپ نے اس کو لکھنا ہے اور اچھی طرح سے اس کو یاد بھی کرنا ہے۔
پیارے بچوں، آج کا ہمارا یہی سبق تھا۔ اگلے سبق تک کے لیے میں آپ سے اجازت چاہتی ہوں۔ خدا حافظ۔